سلام کرنے کا مسنون طریقہ. السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. تم پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت و برکتیں. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تم پر بھی سلام ہو اور اللہ کی رحمت و برکتیں. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تیس نے کیا. السلام عليكم ورحمة الله. بیس نے کیا. السلام عليكم. دس نے کیا. غیر مسلم اگر سلام کرے تو اس کا جواب اس طرح دیں. وعليكم. تم پر بھی.